कराची में क़यामत सुग़रा टूट पड़ी। लियारी में वाक़ 5 मंजिला रिहायशी इमारत अचानक ज़मीं बोस हो गई। वाक़े में एक बच्चे और 3 ख़वातीन समेत 14 अफराद जाँ बहक। मलबे से 9 लोगों को जिंदा निकाल लिया गया। एक ज़ख्मी की हालत तशवीशनाक। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक लियारी में बगदादी अल नवीद होटल के करीब इमारत गिरी। मलबे तले दबे मजीद अफराद की तलाश का ऑपरेशन ताहाल जारी। मुतासरा इमारत में 6 खानदान रिहाइश पजीर थे। मुनहदिम होने वाली इमारत से मुल्हिका इमारत का जीना भी गिर गया। इमारत के मकीनों को रेस्क्यू टीमों ने स्नार्कल की मदद से निकाला। रेस्क्यू अमले ने अतराफ की इमारतों को भी खाली करा लिया। जब बिल्डिंग गिरी उस वक्त हमने मैसेज किया था फायर ब्रिगेड का घंटा अभी सर घुसता है। मलबा देख रहे हो आप, अपनी मदद आपके तहत हम सब नीचे उतार रहे थे। 2-3 को तो हमने जिंदा जो बिल्कुल जख्मी हालत में निकाला, बाकी सारे मलबे के नीचे दबे हुए हैं। अब ये हम अपने हाथों से हटाएंगे या ये लड़के सारे अपने आप मदद तहत हम कर रहे हैं। बात करते हैं बोलते तुम लोग अब इस हालत में तुम लोग आओगे, आवाम तुम लोग को छोड़ेगी यार। लियारी बगदादी के इलाका मकीनों का रेस्क्यू इदारों के देर से पहुंचने का शिकवा। आईनी शाहिद के मुताबिक जब इमारत गिरी उसी वक्त रेस्क्यू इदारों को मतला किया था। 1 घंटे से जायद वक्त गुजर जाने के बावजूद कोई ना पहुंच सका। हम अपनी मदद आपके तहत सरगर्मियों में मसरूफ रहे और हिस्सा लेते रहे। एक और शाहिद का कहना था कि इमारत सुबह से ही लरज रही थी। इलाका मकीनों के मुताबिक इमारत में 12 फ्लैट्स थे। इमारत की खस्ता हाली के बायस बाज़ फैमिलीज अपने फ्लैट छोड़कर चली गई थीं। हादसे के वक्त मुतासरा इमारत में दुकानें भी खुली हुई थीं। तर्जमान शीबा के मुताबिक रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल करने में 10 से 12 घंटे लग सकते हैं। सरबराह ईदी फाउंडेशन ने कहा कि इस इलाके में 2 मंजिला इमारत से ऊपर बनाने की इजाज़त नहीं, लेकिन यहाँ 5-6 मंजिला इमारतें बनाई जाती हैं। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के मुताबिक गिरने वाली इमारत 1974 से कबल तामीर हुई थी। 3 साल पहले इस इमारत को खतरनाक करार दिया गया था। गिरने वाली इमारत को मुतादिद बार खाली कराने के नोटिस जारी किए गए थे। लियारी में 80 इमारतों को नोटिस जारी किए गए हैं। बिल्डिंग खाली कराने के लिए यूटिलिटी सर्विसेज भी मुअत्तल कर दी गई थी। उसके बावजूद रिहायशियों ने खुद से बिजली के कनेक्शंस लगाए थे। हमारी बात मानकर इस बिल्डिंग से 8 फैमिलीज जा चुकी थी। आस पास की बिल्डिंग्स भी खाली कराई गई हैं। कराची में 550 इमारतों को मखदूश करार दिया गया है। कराची में 60% कच्ची आबादी है। लियारी के इस इलाके में बना प्लान की इमारतें बनाई गई हैं और ली मार्केट का पूरा रिहायशी इलाका बिना प्लान के बना हुआ है। 5 बरसों में कराची के इलाके लियारी में इमारतें मुनहदिम होने के 4 बड़े वाक़यात पेश आए। इन वाक़यात में मजमूई तौर पर 55 अफराद जाँ बहक और दर्जनों ज़ख्मी हुए। सबसे ज़्यादा वाक़यात साल 2020 में रिपोर्ट हुए। मार्च 2020 में बारिशों के बायस 1 मंजिला इमारत गिरने से 2 अफराद जाँ बहक और 5 ज़ख्मी हुए। जून 2020 में 5 मंजिला इमारत ज़मीं बोस हुई, जिसके नतीजे में 22 अफराद जान की बाजी हार गए। जून में ही खुदादाद मार्केट लियारी में एक और 5 मंजिला इमारत गिरने से 25 अफराद जाँ बहक हुए। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का लियारी में इमारत गिरने का नोटिस SBCA से बोसीदा इमारतों की तफसीलात तलब कर ली। मुराद अली शाह ने कहा कि इंसानी जानों का तहफ़्फ़ुज़ तरजीह, गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। गवर्नर सिंध ने हिदायत की दस्तियाब वसाइल बरोकार लाकर मलबे तले फंसे अफराद को बाहिफाजत निकाला जाए। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब और वज़ीर बल्दियात सईद गनी का जाए हादसा का दौरा। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब कहते हैं कि गिरने वाली इमारत को SBCA की तरफ से 4 नोटिस दिए गए थे। मकीनों का कहना था कि इमारत को खाली नहीं करना चाहते। शहरियों से अपील है कि SBCA के नोटिस को संजीदा लिया जाए। गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ कार्रवाई को यकीनी बनाएंगे। शहर में इस वक्त शहरी वाक़े के बाद हमारे साथ ताउन करें। वज़ीर बल्दियात सिंध सईद गनी ने SBCA के मुतल्लिका अफसरान को मुअत्तल करने के अहकामात जारी करते हुए वाक़े की तहक़ीक़ात के लिए कमेटी कायम कर दी। कमेटी 3 दिन में कोताही बरतने वाले अफसरान की निशानदही करके रिपोर्ट पेश करेगी। सईद गनी ने कहा कि खतरनाक करार दी गई इमारतों के मकीनों को नोटिस दिए गए हैं। मकीनों को बिल्डिंग खाली कर देनी चाहिए थी। गैर कानूनी तामीरात में मुलव्वस बिल्डिंग के खिलाफ कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान $2 अरब के एक अहम सरमायाकारी मुआहदे पर दस्तखत हो गए। इस मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब आज़रबाईजान के शहर खानकुंदी में 17वें
سی ای او سربراہی اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کی موجودگی میں ہوئی اس تاریخی معاہدے پر آذربائیجان کے وزیر معیشت اور پاکستان کے اسحاق ڈار نے دستخط کیے۔ معاہدے کے تحت آذربائیجان پاکستان کے مختلف اقتصادی شعبوں میں $2 ارب کی سرمایہ کاری کرے گا۔ دستخطی تقریب میں وزیر اعظم شہباز شریف کے ہمراہ پاکستانی وفد کے دیگر اراکین بھی موجود تھے۔ معاہدہ وزیر اعظم شہباز شریف اور آذربائیجان کے صدر شوکت مرزیوف کے درمیان ملاقات کے بعد طے پایا، جس میں دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر زور دیا تھا۔ معاہدے کی حتمی دستاویزات آذری صدر کے آئندہ دورے پاکستان کے دوران مکمل کی جائیں گی۔ بھارت کی طرف سے سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی ناقابل قبول، پاکستان کہ 24 کروڑ عوام کے لیے پانی لائف لائن ہے، کسی صورت بھارت کو اس خطرناک راستے پر چلنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا اقتصادی تعاون تنظیم کے سربراہی اجلاس سے خطاب، کہا مقبوضہ کشمیر میں ایک بدقسمت واقعے کے بعد بھارت نے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا۔ بھارتی جارحیت کے بعد ای سی او ممالک کی جانب سے پاکستان کے ساتھ یکجہتی پر مشکور ہیں۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قیادت میں پاکستان نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف آذربائیجان کا دورہ مکمل کر کے وطن واپس پہنچ گئے۔ دو ایٹمی طاقتوں کے درمیان جنگ کا خطرہ پہلے سے زیادہ ہو گیا۔ جنگی رویہ بھارت اور پاکستان دونوں کے مفاد میں نہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ بھارت دہشت گردی کے ہر واقعے پر جنگ کو معمول بنانا چاہتا ہے۔ موجودہ نسل کو ماضی کی غلطیوں کی سزا نہیں دے سکتے۔ بھارت میں انسانی حقوق کی پامالیوں پر خاموش نہیں رہ سکتا۔ پاکستان روزانہ دہشت گردی کا نشانہ بن رہا ہے۔ بھارت نے پہلگام واقعے کے ثبوت اپنے لوگوں اور عالمی برادری کو نہیں دکھائے۔ پاکستان بھارتی دفاعی اثاثوں کی براہ راست ٹریکنگ کر رہا تھا۔ ڈی جی ایم او رابطے میں پاکستان نے کہا کہ ہمیں پتہ ہے کہ آپ کا کون سا ہتھیار حملے کے لیے تیار ہے۔ بھارتی فوج کے نائب سربراہ لیفٹیننٹ جنرل راہل سنگھ کا پاکستان کی عسکری برتری کا اعتراف، کہا مارکہ حق میں پاکستان نے الیکٹرانک وار فیئر میں بھارتی فوج کو پریشان کر دیا۔ راہل سنگھ نے دعویٰ کیا کہ چین کے علاوہ ترکی نے بھی پاکستان کی مدد کی۔ چین سے بھارتی اہداف کی معلومات مل رہی تھی، جبکہ ترکی کی طرف سے کئی قسم کے جدید ترین ڈرونز اور تربیت یافتہ لوگ فراہم کیے گئے۔ بھارتی فوج کے نائب سربراہ نے کہا کہ بھارت کے فضائی دفاعی نظام کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ نواز شریف کسی سے ملنے بنی گالا جائیں گے نہ اڈیالہ، مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ کا واضح موقف، کہا کہ سربراہ نون لیگ چاہتے ہیں کہ ملک میں جمہوریت پروان چڑھے، تمام سیاسی جماعتوں سے بات چیت ہونی چاہیے۔ نواز شریف نے جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے بے تحاشا قربانیاں دیں۔ شہباز شریف نے جو کچھ بھی کیا وہ نواز شریف کی منظوری سے کیا۔ ایسی باتیں کہ نواز شریف جیل جائیں گے، لائن میں لگ کر ملاقات کریں گے، یہ طریقہ ٹھیک نہیں۔ سول اداروں کا مدد ادارہ پارلیمنٹ ہے اور ہم نے اسے ہی بہتر طور پر نہیں بنا سکے۔ وزیر اعظم نے اپوزیشن کو 3 بار آفر کی کہ بیٹھیں اور بات کریں، ہم ملک کو کافی حد تک درست کرنے میں کامیاب رہے۔ سیاسی قیادت اسٹیبلشمنٹ قیادت متفق ہے، بھارت کے خلاف جنگ میں ہم دنیا میں سرخرو ہوئے، خود کو ایک طاقت ثابت کیا، ہر کوئی آپ کی مدد کرنے اور تعاون کرنے کو تیار ہے۔ یہ موقع ہمارے لیے آخری ہوگا، بطور قوم ہم خود کو سنبھال لیں۔ وزیر اعظم کے ساتھ معمول کے مطابق ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں۔ اپوزیشن کے پاس ایک بھی ممبر زیادہ ہوتا تو عدم اعتماد کا سہارا لیا جاتا۔ گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں الیمین گڈاپور کا چیلنج کرنا ان کی بوکھلاہٹ ہے۔ اپوزیشن کا تحریک عدم اعتماد لانا جمہوری عمل ہے۔ وزیر اعظم سے ملاقات میں عدم اعتماد پر کوئی بات نہیں ہوئی، وزیر اعظم نے صرف پوچھا تھا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا دورہ پاک پتن، ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز ہسپتال میں 20 بچوں کی ہلاکت پر ایکشن۔ ہسپتال میں ادویات کی عدم دستیابی پر سی او ہیلتھ اور ایم ایس کو گرفتار کروا دیا۔ وزیر اعلیٰ کے حکم پر ایم ایس ڈاکٹر عدنان غفار اور سی او ہیلتھ ڈاکٹر سہیل اصغر گرفتار۔ 16 جون سے 22 جون کے درمیان ڈی ایچ کیو اسپتال میں 20 کم سن بچوں کی اموات رپورٹ ہوئی تھیں۔ مریم نواز شریف 20 کم سن بچوں کے ورثاء سے بھی ملاقات کریں گی۔ مریم نواز نے کہا کہ ذمہ داران کو احساس دلانے کے لیے سخت فیصلے ضروری ہیں۔ مریم نواز نے اسپتالوں میں رابطے کے لیے سسٹم نافذ کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا ہے کہ تمام انکوائریز کے فیصلے ایک ہفتے کے اندر اندر کیے جائیں۔
دریائے سوات میں سیالکوٹ کے لاپتہ عبداللہ کی تلاش کے لیے سرچ آپریشن جاری. ریسکیو اہلکار گہرے پانی اور تیز بہاؤ میں مسلسل تلاش میں مصروف. دریائے سوات میں مختلف مقامات پر باریک بینی سے سرچ آپریشن جاری. آپریشن میں 30 سے زائد اہلکار اور غوطہ خور حصہ لے رہے ہیں. ترجمان ریسکیو کے مطابق اب تک 12 لاشیں برآمد کی جا چکی ہیں. کمشنر مالکن کی تحقیقاتی رپورٹ میں دریا کا رخ موڑے جانے کا انکشاف. صوبائی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے سانحہ سوات پر قائم انکوائری کمیٹی کو بتایا کہ 23 جون کو بارشوں سے متعلق ضلعی انتظامیہ کو الرٹ جاری کر دیا تھا. ضلعی انتظامیہ کو 46 کروڑ روپے کے فنڈز بھی جاری کیے گئے تھے. ضلعی انتظامیہ کی ڈیمانڈ پر امدادی سامان بھی فراہم کیا گیا تھا. عمارتیں گرنے کا سلسلہ روز چل رہا ہے. اب پتہ لگا سوات دریا کا رخ تبدیل کیا گیا تھا. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں کہ دریاؤں اور نہروں کے کناروں پر تجاوزات کی بھرمار شہروں میں بریک ڈاؤن ہے. کیا ان حالات کا کوئی احتساب کرنے والا ہے؟ کون ذمہ دار ہے؟ پتہ لگا. بلڈنگ مالکان، بلڈنگ انسپیکٹر، اریگیشن کا محکمہ، صوبائی نوکر شاہی، یہ سارے کہاں ہیں؟ کوئی پوچھ سکتا ہے؟ عوام سوال کر رہے ہیں کہ کیا سیاسی حکومتیں کسی ذمہ دار کو لٹکا رہی ہیں؟ خیبر پختونخوا کے دریاؤں میں نچلے درجے کا سیلاب. تربیلا ڈیم کے سپل بیس کھول دیے گئے ہیں. ڈیم میں پانی کی آمد 2,68,000 کیوسک جبکہ اخراج 1,51,100 کیوسک ریکارڈ. دریائے ادوزئی میں نچلے درجے کے سیلاب کی صورتحال. پانی کا بہاؤ 39,800 کیوسک تک پہنچ گیا. دریائے سندھ میں خیرباد کے مقام پر پانی کا بہاؤ 2,06,700 کیوسک ریکارڈ. دریائے کابل میں نوشیرہ کے مقام پر پانی کا بہاؤ 51,100 کیوسک اور وارسک کے مقام پر 36,522 کیوسک ریکارڈ کیا گیا جو کہ معمول کے مطابق ہے. پی ڈی ایم اے کا کہنا ہے کہ خیبر پختونخوا کے گلیشیائی علاقوں میں گلیشیائی جھیل پھٹنے کے واقعات کا خطرہ بڑھ گیا ہے. وفاقی دارالحکومت اسلام آباد سمیت راولپنڈی میں موسلادھار بارش. موسم خوشگوار ہو گیا. ڈپٹی کمشنر اسلام آباد نے تمام اے سیز کو فیلڈ میں نکلنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں. ڈی سی اسلام آباد نے کہا کہ اسسٹنٹ کمشنرز نشیبی علاقوں کے دورے کریں. نکاسیاب کے عمل کو یقینی بنایا جائے. واسا راولپنڈی کے ایم ڈی سلیم اشرف کے مطابق شہر میں رین ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے. واسا کا عملہ ہیوی مشینری کے ساتھ نشیبی علاقوں میں موجود ہے. ترجمان واسا کا کہنا ہے کہ سید پور کے مقام پر سب سے زیادہ 80 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی ہے. شمس آباد 20 اور پیر ودھائی میں 15 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہوئی ہے. شہر بھر کے نالوں کی مانیٹرنگ کی جا رہی ہے. نالہ لئی میں پانی کا بہاؤ معمول پر ہے. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ بارشیں برسانے والا نیا مونسون سسٹم پاکستان میں داخل. 10 جولائی تک ملک بھر میں آندھی اور طوفان کے ساتھ بارش کا امکان. اسلام آباد، لاہور، راولپنڈی، اٹک اور جہلم سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بادل برسیں گے. پشاور، دیر، سوات، چترال اور کوہستان سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان. کوئٹہ، ژوب، زیارت اور قلات سمیت بلوچستان کے مختلف شہروں میں بھی بادل برسنے کے امکانات. مظفر آباد، وادی نیلم اور راولاکوٹ میں شدید بارش کی پیش گوئی. میرپور خاص، عمرکوٹ، ٹھٹھہ، بدین، گھوٹکی، خیرپور، شکارپور، لاڑکانہ، جیکب آباد اور دادو میں بھی شدید بارشیں متوقع. این ڈی ایم اے نے شہری علاقوں میں ممکنہ طور پر سیلابی صورتحال کا خدشہ ظاہر کر دیا. میاں نواز شریف گلیات میں سیر پر نکل پڑے. سیاحوں کا سابق وزیر اعظم سے محبت کا اظہار. سیاحوں نے نواز شریف کے ساتھ سیلفیاں بنوائیں. قائد نون لیگ کے حق میں نعرے بھی لگائے. سیاحوں کا کہنا تھا کہ نواز شریف نے ملک کی ترقی میں اہم کردار ادا کیا. خیبر پختونخوا سے سینٹ کی 11 نشستوں پر الیکشن شیڈول جاری. الیکشن کمیشن کے مطابق صوبے میں سینٹ انتخابات 21 جولائی کو ہوں گے. کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی تاریخ 10 اور 11 جولائی ہے. ثانیہ نشتر کی سینٹ سے خالی کردہ نشست پر پولنگ 31 جولائی کو ہوگی. مرحوم ساجد میر کی سینٹ سے خالی کردہ نشست پر بھی الیکشن 21 جولائی کو ہوگا. خیبر پختونخوا کی 7 جنرل، 2 خواتین، 2 ٹیکنوکریٹ علماء کی نشستوں پر پولنگ ہوگی. خیبر پختونخوا حکومت کو گرانے کا خواب کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہوگا. صوبے میں فارم 45 کی بنیاد پر قائم ایک حقیقی عوامی نمائندہ حکومت موجود ہے. ترجمان صوبائی حکومت بیرسٹر سیف کا بیان. کہا کہ وزیر اعلیٰ کی قیادت میں تمام ایم پی ایز متحد ہیں. گنڈاپور کو ممبران اسمبلی کا اعتماد حاصل ہے. گزشتہ 12 برسوں سے عوام نے اپوزیشن جماعتوں کو بار بار مسترد کیا. اب اپوزیشن سازشوں کے ذریعے عوام پر مسلط ہونے کا خواب دیکھ رہی ہے. سازشیں کرنے والے خوش فہمی میں مبتلا ہیں. اپوزیشن کو مال غنیمت کے طور پر کچھ نشستیں ملنے کے باوجود ان کی خواہشیں ادھوری رہیں گی.
पंजाब असम्बली में हंगामा आराई और गालम गलोच नाकाबिले बर्दाश्त। तो अपोजिशन के रवैये ने स्पीकर को इंतहाई कदम उठाने पर मजबूर कर दिया। वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी कहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में करप्शन उरूज पर है, सड़कें टूट फूट का शिकार हैं, आवाम की फलाह के लिए एक भी मनसूबा शुरू नहीं किया गया। दस्तूर गालम गलोच गिरबान पकड़ने की इजाज़त नहीं देता। स्पीकर पंजाब असम्बली ने हंगामा आराई करने वाले अरकान के खिलाफ रेफरेंस भेजा है। पीटीआई दौर में पंजाब असम्बली कायमा कमेटियों के बगैर चलती रही। रुकनियत से मुअत्तली स्पीकर का इख्तियार, लेकिन असम्बली की रुकनियत ख़त्म करवाने की कोशिश ना की जाए। असम्बलियाँ जैसे तैसे भी हैं, इख्तलाफ या इत्तफाक के लिए बनी हैं, मारधाड़ और हंगामा आराई के लिए नहीं। नून लीग के सीनियर रहनुमा ख्वाजा साद रफ़ी का एक्स पर बयान, कहा कि स्पीकर पंजाब असम्बली को मुदब्बिराना किरदार अदा करना चाहिए। दरगुजर ना करने का दरवाज़ा खुल गया तो ये फार्मूला आने वाली असम्बलियों पर भी लागू कर दिया जाएगा। वक्त आने पर मुस्लिम लीग नून समेत सारी जमातें इसी बहिश्ती दरवाजे से गुजारी जाएंगी। पंजाब में गवर्नेंस का बेड़ा गर्क हो चुका, हर चीज़ को आउटसोर्स कर दिया गया। इस पर हम एहतजाज नहीं कर सकते। अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली अहमद खान भच्चर कहते हैं स्पीकर का इख्तियार अरकान को मुअत्तल करने का हो सकता है, डी सीट का नहीं। मलिक अहमद खान को कभी नहीं कहा कि अरकान मेरी बात नहीं मानते। स्पीकर को कहा कि आपने तजावीज़ पार्लिमानी पार्टी के सामने रखी। अपोजिशन लीडर को हुकूमती अरकान ने तकरीर नहीं करने दी। गलत काम पर एहतजाज तनकीद करना हमारा आइनी और जमहूरी हक़ है। असम्बली में गालम गलोच नहीं हुई, हुकूमती अरकान की नारेबाजी भी देख लें। तवील मुशावरत से इस्लाहाती एजेंडा तैयार किया, अब जो काम नहीं करेगा वो घट जाएगा। वज़ीर आला KPK अल यमीन गंडापुर का तकरीब से खिताब, कहा बेहतरी की गुंजाइश हर वक्त और हर जगह मौजूद होती है, हम बेहतरी लाते रहेंगे। मॉनिटरिंग असल मरहला है, इस्लाहात की मॉनिटरिंग करनी होगी। बुरी गवर्नेंस की वजह से हम मसाइल हल नहीं कर पा रहे। महकमों के पास पैसा पड़ा है, वज़रा और महकमों को मालूम ही नहीं, आवाम का पैसा ज़ाया होता रहता है और कार्रवाई नहीं होती। वज़ीर आज़म की ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान से मुलाकात। वज़ीर आज़म ने ईरान के आवाम और हुकूमत के साथ पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल यकजहती को दोहराया। दोनों रहनुमाओं की जानिब से इसराइली जारहियत की शदीद मज़म्मत। वज़ीर आज़म ने कहा कि ऐसा लगता है जैसे ग़ज़ा में इंसानियत का वजूद ही नहीं। तहत साली की सूरत हाल, फाका कशी, इमदादी कारकुनों पर इसराइली हमले जारी। ग़ज़ा हो या मकबूजा कश्मीर, मज़लूम आवाम के साथ हैं। इलाक़ाई ताउन और मुश्तरका खुशहाली के लिए टेक्नोलॉजी की तरक्की नागुज़ीर है। यकजहती और ताउन को बढ़ाएंगे। शहबाज शरीफ तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दवान से भी मुलाकात कर चुके। तिजारत, दिफा और तवानाई ताउन पर तबादला ख्याल किया गया। आला सतह के वफूद के तबादलों पर इत्तेफाक। वज़ीर आज़म का खित्ते में अमन और तरक्की के लिए तुर्की से मिलकर काम करने के अज़्म का इजहार। वज़ीर आज़म उज़्बेकिस्तान के सदर से भी मिले। तिजारत, सरमायाकारी समेत दीगर शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। इलाकाई रवाबित के मनसूबों खुसूसन ट्रांस अफ़गान रेलवे मनसूबे की अहमियत पर जोर। दोनों रहनुमाओं का दो तरफा मजबूत ताउन पर इत्मीनान का इजहार। मुलाकातें आज़रबाईजान में ECO सरबराही इजलास के मौके पर हुईं।